बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आइएगा आज की इस वीडियो के अंदर आप जानेंगे, अगर किसी मुसलमान भाई को कोई सूरत याद नहीं है, अतहियात याद नहीं है, तो वो क्या करे? क्या उसकी नमाज हो जाएगी? वो अगर नमाज पढ़ेगा और उसको कोई सूरत अतहियात याद नहीं है, अगर उसने नमाज पढ़ी तो क्या उसकी नमाज हो जाएगी? प्यारे दोस्तों, हमारे मुसलमान भाई कुछ ऐसे हैं जिनको नमाज याद नहीं होती, कोई सूरत याद नहीं होती, यहाँ तक कि अतहियात याद नहीं होते, दुआ क़ुनूत याद नहीं होता। प्यारे दोस्तों, आज इसी के ताल्लुक़ से आज हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। प्यारे दोस्तों, बहुत ही तवज्जो और इत्मीनान के साथ आप ये वीडियो देखिएगा। आइए जानते हैं मौलाना दानियाल साहब से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर किसी की नमाज याद ना हो तो फिर वो कैसे पढ़े? नमाज में कुछ चीज़ें वो होती हैं जिनका पढ़ना फ़र्ज़ होता है, और कुछ चीज़ें वो होती हैं जिनका पढ़ना वो वाजिब होता है, और कुछ चीज़ें वो होती हैं जिनका पढ़ना सुन्नत होता है। अब अगर किसी की सूरतें याद नहीं है, या सूरह फातिहा, कुरान मुक़द्दस की सूरतें जो कि नमाज में पढ़ी जाती है, या अत्तहियात याद नहीं है, तो फिर वो नमाज कैसे पढ़े? नमाज पढ़े या ना पढ़े, क्या करे? क्योंकि जाहिर सी बात है, हमारे बहुत सारे इस्लामी भाई ऐसे भी होते हैं कि वो मदरसे तो गए नहीं होते, लेकिन ऐसी ही उनकी जिंदगी कामों काज में गुजर जाती है, और यहाँ तक कि बुढ़ापा आ जाता है, और जब उनसे कहते हैं नमाज के लिए तो कहते हैं कि बेटा मेरे कुछ याद नहीं है। तो ना जाने आज भी कितने लोग ऐसे होंगे, न किसी न अत्तहियात याद होगी, ना दुआए क़ुनूत याद होगी, ना कुरान मुक़द्दस की कोई सूरत याद होगी, सूरह फातिहा याद होगी। बहुत सारे लोग ऐसे। तो अगर कोई सूरत या दुआए क़ुनूत या फिर अत्तहियात आपकी याद नहीं है, तो फिर आप नमाज कैसे पढ़ें? जब उनसे नमाज पढ़ने के लिए कहा जाता ना, तो वो कह देते हैं यार मेरी तो नमाज याद नहीं है, मैं क्या करूंगा, जाके जाओ तुम पढ़ लो, तो नमाज छोड़ देते हैं। तो क्या ऐसी सूरत में अगर आपको सूरतें या दुआ वगैरह या तहियात याद ना हो, तो क्या आप नमाज छोड़ सकते हैं? जी नहीं, बिल्कुल नहीं छोड़ सकते। तो फिर जब आपकी नमाज याद नहीं है तो क्या पढ़ेंगे? आइएगा, ये वीडियो खासकर उन्हीं लोगों के लिए बना रहा हूं जिनकी कुछ भी याद नहीं है, लेकिन नमाज फिर भी नहीं छोड़ेंगे, नमाज पढ़ेंगे, लेकिन उनका तरीका अलग होगा। आइएगा, इस पूरी वीडियो को बड़े ध्यान से आपको सुनना है, और वीडियो के लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा, जो लोग नमाज छोड़ देते हैं ना, उन्हें ये 5 सजाएं मिलती हैं। कितनी सजा मिलती हैं? 5 सजाएं मिलती हैं। अब वो 5 सजाएं कौन कौन सी मिलती हैं, वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। आप पहले ये मसला समझ लें कि जिन लोगों के सूरतें अत्तहियात वगैरह याद नहीं है, तो वो नमाज कैसे पढ़ें। आइएगा, तो देखिएगा, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, अगर कोई आकिल है, बालिग है, चाहे वो मर्द हो या औरत, तो उसके ऊपर नमाज पढ़ना ये फर्ज है, वो नमाज नहीं छोड़ सकता, चाहे उसकी याद हो या नहीं हो। तो सबसे पहले मैं यही कहूंगा कि अगर आपके सूरह फातिहा याद नहीं है, कुरान की सूरतें याद नहीं है, अत्तहियात याद नहीं है, तो आपके लिए जरूरी है कि उन सूरतों को, अत्तहियात वगैरह को याद करें। ठीक, अब आज से ही उनको याद करना शुरू कर दें, एक एक दो दो लफ्ज करके आप याद करिएगा। ठीक है, जब तक ये चीजें आपकी याद नहीं हो रही हैं और आप याद करने में लगे हुए हैं, तब तक आप नमाज किस तरीके से पढ़ेंगे वो आप मसला समझ लें। देखिएगा, जैसे जोहर की नमाज है, जोहर में 4 फर्ज हैं, असर में 4 फर्ज हैं, मगरिब में 3 फर्ज हैं, इशा में 4 फर्ज हैं, और फजर की नमाज में 2 फर्ज हैं। तो ये जितने भी फराइज हैं 5 वक्त की नमाज में, ये इमाम साहब पढ़ाते हैं। ठीक है, कौन पढ़ाते हैं? इमाम साहब। आप मस्जिद में जाएंगे तो इमाम साहब पढ़ाएंगे। ये 5 वक्त की नमाजों के जो फराइज हैं वो आपने इमाम साहब के पीछे पढ़ लिए। इमाम साहब अगर कायदे में बैठे, तो अगर आपकी अत्तहियात याद नहीं है तो आप खामोशी से बैठे रहें। ठीक है, आपकी नमाज हो जाएगी, क्योंकि इमाम साहब पढ़ा रहे हैं, आप इमाम साहब के पीछे पढ़ रहे हैं। सुबहान रब्बियल आज़ीम, सुबहान रब्बियल आला, रुकू और सजदे की तस्बीह भी अगर आपको याद नहीं है तो आप खामोश रहिएगा, इमाम साहब के पीछे रहिएगा, आपकी नमाज हो जाएगी। ठीक है, अब रहा मसला ये
کہ فرض نمازیں تو آپ نے امام صاحب کے پیچھے پڑھ لی، اب جیسے سنتیں ہیں، نفل نمازیں ہیں یا وتر کی نمازیں، ان کا کیا کریں گے؟ تو ان کے لیے فقہاء کرام نے یہ مسئلہ بیان کیا ہے کہ سنتوں میں، نفل نمازوں میں، وتر میں آپ کسی کو اپنا امام بنا لیں، ٹھیک ہے؟ کسی کو، جب تک آپ کی نماز یاد نہیں ہو رہی ہے نا، جب تک صورتیں یاد نہیں ہو رہی ہے، تحیات یاد نہیں ہو رہی ہے، تب تک کے لیے آپ کسی کو امام بنا لیں اور اپنی پوری بات اس کو سمجھاتے کہ بھائی دیکھو میری نماز یاد نہیں ہے اور آپ میرے امام بن جاؤ، جیسے آپ نماز پڑھیں گے، سنت آپ پڑھ رہے ہیں، آپ کے پیچھے میں بھی ویسے ہی پڑھتا رہوں گا۔ تو جیسے جیسے وہ اپنا رکوع سجدہ کرتا رہے، اس کے پیچھے پیچھے آپ بھی ویسے ہی کرتے رہیں، حالانکہ آپ کی کچھ یاد نہیں ہے، لیکن رکوع، سجدہ، قیام سب آپ کریے گا اس کے پیچھے۔ جیسے کہ امام صاحب کے پیچھے آپ کی نماز تو یاد تھی نہیں، امام صاحب کے پیچھے آپ نے 4 رکعت فرض پڑھے، اٹھا بیٹھی آپ نے کی، تو ویسے ہی آپ اس کے ساتھ بھی کرنا ہوگا۔ لیکن اب آپ کہیں گے کہ چلو ٹھیک ہے ہم نے پڑھ لی، امام آپ نے بنا لیا اور آپ فرض نمازیں امام صاحب کے پیچھے پڑھ رہے ہیں، سنت اور نفل و وتر جو ہے کسی کو امام اپنا بنا کر کے اس کے پیچھے آپ ادا کر لے رہے ہیں، آپ کی نماز ہو گئی۔ لیکن ضروری یہ ہے کہ آپ جو صورتیں ہیں، سورہ فاتحہ، اتحیات وغیرہ جن کا پڑھنا فرض یا واجب ہے، وہ صورتیں، وہ دعائیں وغیرہ آپ یاد کرتے رہیے گا۔ جب آپ کی سورہ فاتحہ، قرآن مقدس کی صورتیں اور اتحیات وغیرہ جب پوری مکمل نماز آپ کے یاد ہو جائے، اب مسئلہ آپ کا بدل جائے گا۔ آپ کے لیے مسئلہ آپ کے لیے یہ بدلے گا، جب آپ کی یاد نہیں تھی تو آپ کی مجبوری تھی، تو آپ پڑھ رہے تھے، ٹھیک ہے؟ اب ساری چیز آپ کی یاد ہو گئی، تو جو نمازیں آپ نے امام صاحب کے پیچھے پڑھی ہیں، جو نمازیں آپ نے جو ہیں، جیسے جن کا پڑھنا واجب، جن کا پڑھنا فرض تھا، جو نمازیں آپ نے پڑھ لی ہیں، اب ان کا اعادہ کرنا آپ کے لیے ضروری ہوگا، ان کا اعادہ کرنا آپ کے لیے ضروری ہوگا، کیونکہ اب آپ کی نماز یاد ہو گئی ہے۔ آپ کہیں گے یار مولانا صاحب تو پھر پڑھ کے کیا فائدہ ہوا جب ان کو پھر سے دوبارہ ہمیں پڑھنا پڑے گی؟ تو ہاں، فائدہ ہوا۔ فائدہ یہ ہوا، ایک تو وقت سے آپ نماز کے لیے پہنچ گئے اور آپ نے وقت پہ فرض نمازیں ادا کر لی، ٹھیک ہے؟ اور اس کا ثواب بھی آپ کو مل گیا، اور قضا ہونے، جو نمازیں قضا ہو جاتی ہیں، ان کا گناہ بھی آپ کو نہیں ملا۔ وقت پہ نماز بھی آپ نے پڑھ لی اور قضا کرنے کا گناہ بھی نہیں ملا، اور جو آپ نے وقت پہ نماز پڑھی ہے اس کا جو ہے ثواب بھی آپ کو مل گیا، ٹھیک ہے؟ لیکن جو اس کے اندر آپ نے واجبات چھوڑے ہیں، فرض چھوڑے ہیں، جو آپ کو نماز کے اندر پڑھنا تھا، وہ آپ نہیں پڑھ پائے، تو اس لیے شریعت کا حکم ہے کہ ان نمازوں کو جیسے جیسے وقت ملے آپ دوبارہ ادا کر لیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اب آپ کی نماز یاد ہو گئی ہے، تو یہ مسئلہ پھر بدل جائے گا۔ تو اس طریقے سے جن لوگوں کے اتحیات یاد نہیں ہے، صورتیں یاد نہیں ہے، سورہ فاتحہ یاد نہیں ہے، تو جب تک یاد نہیں ہے تب تک وہ اس طریقے سے اپنی نمازوں کو پڑھیں، لیکن نماز پھر بھی نہیں چھوڑ سکتے۔ نماز چھوڑنے کا حکم نہیں ہے کہ آپ یہ بہانہ نہیں کر سکتے میرے تو یاد نہیں ہے تو میں کیسے پڑھوں گا۔ شریعت نے حکم دے دیا، اگر یاد نہیں ہے تو آپ یاد کرنے کی کوشش کریں، یاد کرتے رہیں، اور جب تک آپ کی نماز یاد نہ ہو امام صاحب کے پیچھے پڑھتے رہیں، کسی کو اپنا امام بنا لیں، اس کے پیچھے آپ نماز ادا کرتے رہیں، لیکن نماز چھوڑیں گے نہیں۔ یہ مسئلہ ہو گیا۔ اب آئیے گا، وہ 5 سزائیں کون کون سی ہیں؟ جو لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں ان کو 5 سزائیں ملتی ہیں۔ آئیے گا ایک ایک کر کے میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ نمبر 1، حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آپ بیان کرتے ہیں کہ نمبر 1، جہنم میں خوفناک وادی ہے جس کا نام ویل ہے، جس سے جہنم بھی خود پناہ مانگتا ہے، یہ اس شخص کا ٹھکانہ ہوگی جو نماز کو وقت گزار کر پڑھتا ہے، یعنی نماز تو پڑھتا ہے لیکن وقت گزر جاتا ہے نماز کا، اس کے بعد پڑھتا ہے، تو ویل نامی وادی میں اس نمازی کو ڈالا جائے گا۔ حالانکہ اس نے نماز نہیں چھوڑی، وقت گزر گیا اس کی بات پڑھی، الکس کی وجہ سے، آلسی ہے، چلو پڑھ لیں گے ابھی تو ٹائم ہے۔ اس طریقے سے جن لوگوں کا ذہن رہتا ہے وہ اس کو یاد رکھیں کہ ویل نامی وادی میں جہنم کی ڈالے جائیں گے۔ نمبر 2، دوسری سزا یہ ملے گی، اللہ کریم اس کی عمر سے برکت ختم کر دے گا، اس کے چہرے سے نیک لوگوں کی علامت مٹا دے گا۔ اور تیسری سزا نماز چھوڑنے والے کو یہ ملتی ہے
کہ وہ ذلیل ہو کر کے مرے گا، اللہ اکبر، ہو کر کے ذلیل ہو کر کے مرے گا۔ نمبر 4، بھوکا مرے گا، جب اس کی موت آئے گی تو وہ اتنا بھوکا ہوگا کہ بھوکا مرے گا وہ، ٹھیک ہے۔ نمبر 5، مرتے وقت اسے اتنی پیاس لگے گی کہ اگر ساری دنیا کے سمندروں کا پانی اسے پلا دیا جائے نا تب بھی اس کی پیاس نہیں بجھے گی، تو وہ پیاسا مرے گا۔ تو جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں تو انہیں یہ 5 سزائیں ان کے اوپر طاری ہو جاتی ہیں اور 5 سزائیں ان کو ملا کرتی ہیں۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، نماز بہت اہم فریضہ ہے، اسے آپ ادا کریے گا۔ آپ کی نماز یاد نہیں ہے، وہ میں نے طریقہ بتا دیا ہے، اس طریقے سے آپ نماز ادا کریں اور نماز کو یاد بھی کرتے رہیں، جو چیزیں یاد نہیں وہ یاد کرنے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔